अस्सलाम वालेकुम। आप लोग देख रहे हैं डियर उर्दू स्टोरीज़। आप सबसे गुजारिश है, अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें और साथ ही दिए गए बेल आइकॉन के बटन को प्रेस कर दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। उम्मीद करती हूं कि आज की ये सच्ची कहानी आपको पसंद आएगी। क्या मैं यहाँ बैठ सकता हूँ मिस अर्शी? मैं और मेरे दोस्त कौसर खाना खाने के साथ साथ बातें भी कर रहे थे कि अचानक ये आवाज़ सुनकर हम दोनों चौंक गए। मैंने देखा हमारे नज़दीक मोहसिन अपनी प्लेट हाथ में उठाए खड़ा था। उसे देखते ही मेरे माथे पर बल पड़ गए। क्यों, और कोई जगह नहीं है? मैंने तरखते हुए लहजे में कहा। आसपास के लोग मेरी आवाज़ पर मुतवज्जा हो गए थे। मोहसिन की शक्ल देखने वाली हो गई थी। वो खजालत आमेज़ नज़रों से गर्दोपेश का जायज़ा लेने लगा। फिर वो झेपी हुई आवाज़ में बोला, मैं तो ऐसे ही मालूम कर रहा था। क्यों मालूम कर रहे थे? बिला वजह फ्री होने के लिए? सब मालूम है मुझे तुम जैसे इस तरह ही हरकतें करते हैं दोस्ती करने के लिए। जाइए अब किसी और जगह जाकर बैठिए। मैंने उसे बुरी तरह झड़क दिया। वो खिसिया कर वहाँ से चला गया। यार अर्शी, कम से कम लहजा तो ठीक कर लिया करो अपना। ऐसे बात करते हैं क्या? कौसर दबे लहजे में बोली। तुम तो एकदम लट मार देती हो। तरीके से भी मना कर सकती थी। ये लोग इस काबिल ही नहीं होते कि इनसे ढंग से बात की जाए। मैंने दूर बैठे हुए मोहसिन को घूरते हुए जवाब दिया। अब भी तो मिल गई ना जगह, बस बहाना चाहिए था यहाँ बैठने का, छचोरा कहीं का। ये तो मर्द की फितरत होती है, सब ऐसे ही होते हैं, इसमें गलत क्या है? हाँ, अगर आपको कोई बात अच्छी नहीं लगती तो आप साफ साफ मना कर दें, मगर प्यार से भी मना किया जा सकता है। कौसर फ़लसफ़ा झाड़ने लगी। ज़रा सी भी प्यार से बात कर ली तो रात दिन का पीछा ले लेंगे। वैसे भी ये कौन सा परिस्तान का शहज़ादा है जो प्यार से बोलती? मैंने सर झटक कर कहा और खाने में मसरूफ़ हो गई। पता नहीं वो कौन होगा जो तुम्हें पसंद आएगा। कौसर ने लंबी सांस लेकर कहा। चुपचाप खाना खाओ। मैंने उसे टोक दिया। कौसर मुझे ऐसे देखने लगी जैसे बोल रही हो कि अर्शी तुम नहीं सुधरोगी। वो मेरी सबसे अच्छी दोस्त थे, धीमे मिजाज की, सुलझो, मिलनसार और खुश गुफ्तार। मेरी क्या किसी की भी बात का बुरा नहीं मानती थी। लोगों का ख्याल था कि मैं एक बदमिजाज और मुश्किल लड़की हूँ, इसलिए मुझसे किसी की दोस्ती ज़्यादा अरसा चल नहीं पाती थी। मैं अपने गुस्से और तंग मिजाजी की वजह से मशहूर थी। मुझे अपनी इस आदत का इल्म था, लेकिन क्या करती, हज़ार कोशिश के बावजूद गुस्से पर काबू नहीं पाती थी। किसी की कोई बात नागवार गुजर जाती तो फिर उसकी खैर नहीं होती थी। नतीजा ये निकलता कि लड़कियां कानों को हाथ लगाती हुई मुझसे दूर हो जाती थीं और दोबारा सामना करने से भी गुरेज करतीं। कुदरत ने मुझे ऐसा रंग और रूप दिया था कि देखने वाले देखते रह जाते। मुझे इसका बहुत अच्छी तरह इदराक था। अपनी खूबसूरती पर मुझे नाज था। अच्छी और माकूल शक्ल सूरत की लड़की भी मेरे हुस्न के सामने मांद पड़ जाती। मेरी तंग मिजाजी की एक वजह शायद ये भी थी। इस कंपनी में नौकरी करते हुए मुझे 3 साल हो गए थे। मेरा ताल्लुक़ एक आम घराने से है। हम 4 बहनें और एक भाई है। सबसे बड़े भाईजान हैं। अब्बा एक छोटी मोटी नौकरी किया करते थे, चंद साल पहले फौत हो गए, और अब अम्मी हम लोगों के रहमो करम पर थीं। भाईजान माकूल नौकरी करते थे और शादी के बाद अपनी ज़िंदगी मज़े से गुजार रहे थे। उनके 2 लड़के थे जो स्कूल जाते थे। भाभी ने सबसे पहला काम ये किया था कि भाईजान को लेकर अलग हो गईं, ताकि भाईजान की तनख्वाह बहन और अम्मी पर खर्च ना हो। मुझसे बड़ी बहनें नासरा और नजमा पहले ही नौकरी कर रही थीं। भाईजान के अलग होने के बाद अपने अखराजात पूरे करने के लिए मुझे भी नौकरी के लिए निकलना पड़ा। नौकरी के हसूल के लिए ज़्यादा तंगोदो नहीं करना पड़ी थी। झट से नौकरी मिल गई। रखने वालों ने मेरी तालीम पूछी ना काबिलियत, बस मेरी सूरत देखकर फ़ौरन रख लिया। यही नहीं बल्कि महज 2 साल बाद सुपरवाइज़र ने सिफारिश करके मेरी तनख्वाह भी दुगनी करवा दी। सुपरवाइज़र अमजद जवान आदमी था, रख रखाव वाला और नरमी से पेश आने वाला। बाद में मालूम हुआ था कि उसकी बीवी शादी के 2 साल बाद मर गई थी। उसके बाद से अमजद साहब ने अब तक शादी नहीं की थी। वो मुझ पर ज़रूरत से ज़्यादा मेहरबान होने लगे थे। मर्द चाहे शरीफ हो या ना हो, वो मर्द ही होता है। अमजद साहब ने इशारे कनाइयों में कई बार अपना मकसद मुझ पर वाज़ा करना चाहा, लेकिन मैंने कभी उनकी हौसला अफजाई नहीं की थी, बल्कि थोड़ा खिंची खिंची रहने लगी, ताकि उन पर मेरी बात वाज़ा हो जाए कि
کہ مجھے کوئی دلچسپی نہیں ہے، وہ میرے خواب دیکھنا چھوڑ دیں۔ ڈرپوک آدمی تھے مگر سمجھدار بھی، جلد ہی پیچھے ہٹ گئے۔ اب صرف ان سے کام کے سلسلے میں بات ہوتی تھی۔ مجھ سے چھوٹی تھی نرگس، وہ کالج میں زیر تعلیم تھی۔ ہم سب بہن بھائیوں میں ایک عادت مشترک تھی، بد زبانی اور غصے کی تیزی، حتیٰ کہ اکثر ہم معمولی باتوں پر آپس میں بلیوں کی طرح لڑ پڑتے تھے، چلا کر ایک دوسرے کو وہ مغلزات بکتے کہ محلے والے بھی کانوں کو ہاتھ لگاتے تھے۔ امی سر پکڑے ایک جگہ بیٹھ جاتی تھیں۔ اگر کبھی غلطی سے وہ کسی جھگڑے کے درمیان بول پڑتی تو ان کی شامت آ جاتی تھی۔ جھگڑا کرنے والیاں اپنا جھگڑا چھوڑ کر امی پر الٹ پڑتی تھیں اور انہیں اتنا برا بھلا کہتی تھیں کہ ان کے آنسو نکل آتے تھے۔ جھگڑا یہاں رک جاتا تھا، لیکن لڑنے والیوں کی ناراضگی کافی دنوں تک جاری رہتی تھی۔ سرد مہری کا یہ عالم ہوتا تھا کہ ایک دوسرے کی شکل تک دیکھنے کی روادت نہیں ہوتی تھی۔ بھائی جان سے لے کر نرگس تک کوئی کم نہ تھا۔ لوگ ہم لوگوں کو پیٹھ پیچھے آنکھ کا پتلا کہتے تھے، مگر منہ پہ بولنے کا رسک کوئی نہیں لیتا تھا۔ فیکٹری میں امجد صاحب کے بعد بھی کئی مردوں نے بے تکلف ہونا چاہا، لیکن میں نے انہیں 10 افراد کے سامنے ذلیل کر کے رکھ دیا تھا۔ ایک بار میں کوثر اور کئی دوسری لڑکیاں چھٹی کے بعد فیکٹری کے دروازے کے پاس کھڑی تھیں۔ ہمیں لانے اور لے جانے والی بس اچانک ہی خراب ہو گئی تھی۔ باقی علاقوں کی بسیں بھی جا چکی تھیں۔ بس کی خرابی دور کرنے کے لیے مکینک مصروف تھے۔ اتنے میں ہمارے قریب ایک لڑکا آیا۔ وہ انگلی میں اپنی کار کی چابی گھماتا ہوا آیا تھا۔ نزدیک آ کر اس نے مجھ پر ایک بھرپور نظر ڈالی۔ اب یہ ہیرو بنے گا، میں نے قدرے اونچی آواز میں اسے سنانے کے لیے کوثر سے کہا۔ آس پاس کھڑی لڑکیاں ہنس دی تھیں، وہ بھی مجھے اچھی طرح جانتی تھیں۔ چپ کر جایا کر یار، اچھی بات نہیں ہے، کوثر آواز دبا کر بولی۔ میں جانتی ہوں اسے، میں بھی جانتی ہوں، اکاؤنٹنگ ڈپارٹمنٹ میں ہوتا ہے، کار کا بھرم مار رہا ہے جاہل۔ میں نے نفرت سے ہونٹ سکیڑے۔ کیا ہوا، بس خراب ہو گئی ہے آپ کی؟ فہیم نے بس کی جانب دیکھا اور پھر ہم سے مخاطب ہو کر دریافت کیا۔ اس لیے تو کھڑے ہیں، کوثر نے مجھ سے پہلے جواب دیا، ورنہ ہمیں کوئی شوق نہیں ہے اپنی نمائش کرانے کا۔ میں نے ترک کر کہا، میرا خیال ہے یہ جوہر ٹاؤن کی طرف جانے والی بس ہے، وہ میرے راستے میں پڑتا ہے، اگر محسوس نہ کریں تو میں راستے میں آپ کو ڈراپ کر سکتا ہوں۔ فہیم نے آفر کی۔ آپ کی اس ہمدردانہ پیشکش سے ہم رتی برابر بھی متاثر نہیں ہوئے، کسی اور کے پاس جا کر لائن ماریں۔ میں نے سابقہ لہجہ برقرار رکھا۔ فہیم کے چہرے پر کئی رنگ آ کر گزر گئے، اسے اس قسم کے جواب کی توقع نہ تھی۔ میرا لہجہ میرے جملے، میری شخصیت اور خوبصورتی سے میل نہیں کھاتے تھے۔ چند لمحوں کے لیے اس کے منہ سے ایک لفظ نہ نکلا۔ وہ حیران کھڑا، میرا منہ تکتا رہ گیا۔ قریب کھڑی لڑکیاں چمک گوئیاں کرنے لگی تھیں۔ محترمہ، میں ایسا نہیں ہوں جیسا آپ مجھے سمجھ رہی ہیں۔ آخر میں اس نے قفلِ خاموش کھولا۔ سب اندر سے ایک جیسے ہی ہوتے ہیں، اوپر سے اچھا بن کر ڈرامے کرتے ہیں۔ میں نے کوثر کا ہاتھ جھٹک کر کہا۔ وہ میرا ہاتھ دبا کر مجھ سے چپ کرانے کی کوشش کر رہی تھی۔ میں مسلسل بولتی رہی، مہربانی فرما کر آپ اپنی قیمتی کار میں تشریف لے جا سکتے ہیں، اور ہاں، مجھے اچھی طرح پہچان لیں، دوبارہ بھرم مارنے کی کوشش نہیں کرنا۔ وہ عجیب نظروں سے مجھے دیکھتا ہوا چلا گیا۔ عرشی، بہت غلط بات، کتنا سمجھایا ہے میں نے تمہیں، اپنا رویہ اور لہجہ ٹھیک رکھا کرو، لیکن تمہاری سمجھ میں نہیں آتی۔ میں جانتی ہوں اسے، شریف اور پڑھا لکھا ہے، اچھی نوکری بھی ہے، اور پھر بڑے گھرانے سے تعلق ہے۔ کوثر کا لیکچر شروع ہو گیا۔ تم تو اس سے شادی کیوں نہیں کر لیتی؟ جاؤ، ابھی وہ زیادہ دور گیا نہیں ہے، چلی جاؤ اس کے ساتھ بیٹھ کر۔ میں نے کوثر پر نزلہ گرا دیا۔ وہ بیچاری جذبز ہو کر رہ گئی، پھر کھسیا کر ہنسنے لگی۔ بے وقوف، کبھی عقل سے بھی کام کر لیا کر، آخر شادی بھی تو کرنی ہے نا۔ ہر کسی سے اس طرح پیش آئے گی تو کون کرے گا شادی، یا پھر ہمیشہ ہی اس کمپنی میں نوکری کرتی رہے گی؟ ابھی میں جواب دینے ہی والی تھی کہ بس اسٹارٹ ہو گئی اور ڈرائیور لڑکیوں کو آواز دینے لگا تھا۔ یہ اس نوعیت کا کوئی پہلا واقعہ نہیں تھا، ایسے بے شمار واقعات پیش آ چکے تھے۔ جس لڑکے نے بھی میری جانب پیش قدمی کی، اسے میں نے ذلیل کر دیا۔ گھر میں بھی آئے روز ہم بہنیں لڑتی رہتی تھیں۔ بھائی جان کو بہنوں کے مستقبل کی کوئی فکر نہ تھی، وہ اپنی دنیا بسا کر خوش و خرم زندگی بسر کر رہے تھے۔ اب تو زیادہ آتے جاتے بھی نہیں تھے، کبھی کسی روز بھولے بھٹکے آ گئے تو مصروفیات اور ٹائم نہ ملنے کا بہانہ کرنے لگتے تھے۔ امی کو ہم بہنوں کی شادیوں کی فکر
दीमक की मानिंद खाए जा रही थी। नासरा और नजमा भी अभी किसी शहजादे के इंतज़ार में बैठी थीं। कुदरत ने हम चारों बहनों को गज़ब के हुस्न से नवाजा था, लेकिन कोई इंसान मुकम्मल नहीं होता। हर किसी में कोई ना कमी या खामी ज़रूर होती है। अम्मी ने मोहल्ले और रिश्तेदारों से रिश्तों का कहा था। मोहल्ले वालों के अलावा रिश्तेदार भी हम बहनों की आदत से बाखूबी वाकिफ़ थे। अम्मी को दिलासे तो सब ने दिए, लेकिन कोई भी रिश्ता लेकर नहीं आया। हालांकि ख़ानदान में बहुत से जोड़ के लड़के थे। शुरू शुरू में ख़ानदान से हमारे लिए कुछ रिश्ते आए थे, मगर जिसके लिए भी रिश्ता आया उसने नाक भौं चढ़ा ली कि इस लड़के की शक्ल देखी है, या तो फला मामूली सी नौकरी करता है, कोई ना कोई कीड़ा निकालना। नासरा और नजमा ने तो अपने सुनहरे और भरपूर जवानी वाले दिन निकाल चुकी थीं। अब उनके चेहरों पर पक्कापन झलकने लगा था, फिर भी वो बढ़ती हुई उम्रें मानने को तैयार ही न थी। एक शाम में फैक्ट्री से घर पहुंची तो देखा कि अम्मी के साथ सुरैया खाला बैठी हैं। वो सारे ज़माने में मशहूर थीं। हैरत अंगेज़ बात यह है कि उनका घर कहाँ था किसी को इल्म ना हो सका, ना सुरैया खाला ने कभी बताया। कभी किसी ने पूछा भी तो बात गोलमोल कर जाती थी। बल्कि अब तो ये सवाल ही सुरैया खाला की चिढ़ बन गया था। उन्हें जज करने के लिए शरारतन उनसे पूछा जाता, खाला तुम्हारा घर कहाँ है? और सुरैया खाला सवाल करने वाले पर उलट पड़ती थीं। कहीं भी है, तुम्हें इससे क्या गर्ज? पुलिस भेजकर छापा पड़वाना है क्या? मैंने तुम्हारा कर्ज खा लिया है या जायदाद दबा ली है? मुझसे मतलब है या मेरे घर से? कहीं ना कहीं तो है ना मेरा घर। किसी होटल में थोड़ी रहती हूँ या ग्राउंड में तो नहीं सोती। काम से काम रखा करो। सुरैया खाला के मुंह की मशीन चल पड़ती थी। जब मैं घर में दाखिल हुई तो अम्मी और खाला को सहन में खुसर फुसर करते पाया। दरवाज़ा खुला था, लिहाजा मैं अंदर आ गई थी। मुझे देखकर अम्मी चौंक कर सीधी हो गईं। मैंने धीरे से सलाम किया और पास से गुजरकर जाने लगी। माशाल्लाह माशाल्लाह। सुरैया खाला मुझे देखते ही मुस्कुराकर कहने लगी, नौकरी पर से आ रही हो बेटा? हाँ, मैंने मुख्तसरन जवाब दिया। मुझे अंदाज़ा तो हो गया था कि खाला यहाँ किस लिए बरजमान हैं। या तो ख़ुद कोई रिश्ता लाई हैं या फिर अम्मी ने बुलवाया है। इसके लिए बोल तो मेरे पास एक से एक बढ़कर रिश्ता है। सुरैया खाला की आवाज़ मुझे कमरे तक सुनाई दे रही थी। पहले दोनों बड़ी निमट जाएं खाला, उसकी मुझे इतनी फ़िक्र नहीं है। पहले नासरा और नजमा के रिश्ते आ जाएं। अम्मी ने उन्हें परेशानी से आगाह किया। देख बहन, ये पहले बड़ियों के चक्कर में रहोगी तो कुछ भी नहीं होगा। जिसका पहले हो रहा है आने दो। समझे मेरी बात? आजकल हर जगह लोग कम उम्र लड़की का रिश्ता मांगते हैं। मैं तो बोलूँ अल्लाह करे पहले बड़ी वालों के रिश्ते निमट जाएं, मगर जिसका रिश्ता आए बिस्मिल्लाह कर देना। जो जो रिश्ते बताए हैं इसके बारे में सोच कर बता देना। कल या परसों फिर चक्कर लगा लूँगी। लड़की वाले बहुत हैं, हर जगह दर्जनों लड़कियां भरी पड़ी हैं। माकूल लड़कों के रिश्ते कम हैं। जितनी जल्दी जिसका रिश्ता समझ में आए निपटा दो। खाला की ज़ुबान चल पड़ती थी तो वजाहत और तशरीह के बाद ही रुकती थी। उस दौरान नासर और नजमा भी अपनी ड्यूटियों से घर वापस आ गईं। हम सभी सुरैया खाला को जानते थे। उन दोनों ने सुरैया खाला को भी सलाम न किया और अपने अपने कमरों में चली गईं। सुरैया खाला उन्हें तेज़ नज़रों से देखती रह गईं। अम्मी को इस बात का एहसास हो गया था। बात बराबर करने के लिए उन्होंने उज़र लंग तराशा। सारा दिन मारा मारी में गुजरता है, फिर इतना लंबा सफ़र करके आती हैं तो थकन के मारे बुरा हाल होता है। वो तो ठीक है, पर सलाम करने के लिए सिर्फ ज़ुबान ही तो हिलानी पड़ती है। खैर, मैं ऐसी बातों का बुरा नहीं मानती। सुरैया खाला ने जूता भी मार दिया और अनजान भी बन गई। उनके जाने के बाद किचन में मैंने अम्मी से पूछा, किसका रिश्ता लाई थी सुरैया खाला? 3-4 रिश्ते बताए हैं, अम्मी ने रोटी तवे पर डालते हुए बताया। अच्छे हैं, अच्छा कमाते भी हैं। देख लो, जिसकी समझ में आ जाए मैं कर दूंगी रिश्ता। बेटा, एक एक दिन मुझ पर भारी गुजर रहा है। तुम लोगों को माँ के एहसास समझ में नहीं आएंगे। चारों अपने घरों की हो जाओ तो मैं आराम से मर सकूंगी। तस्वीरें दी हैं खाला ने। मेरे दिल में तजस्सुस पैदा हो गया। हाँ हाँ, रखी हैं मेरे पास। अम्मी खुश हो गईं। उन्हें तवक्का नहीं थी कि मैं इस तरह फ़ौरन दिलचस्पी का मुजाहरा करूँगी। तो चल, मैं रोटियां डालकर आती हूँ, फिर एक साथ तुम्हें तस्वीरें भी दिखा दूँगी लड़कों की। मैं वहाँ से निकल कर आई। रात खाने के बाद अम्मी ने हम बहनों को लड़कों की तस्वीरें दिखाईं। इनमें लड़कों की तस्वीरें कहाँ हैं? नासरा ने तस्वीरें देखकर बेड पर फेंक दी। नजमा उन्हें उठाकर देखने लगी। नरगिस भी उसके साथ देख रही थी। यही तो लड़के हैं। अम्मी की आवाज़ में बेबसी थी।
ये 40-40 साल के लड़के, नासरा बरहमी से बोली। 4-4 लड़कों के अब्बा लग रहे हैं। ये सुरैया खाला भी कुटनी है पूरी की पूरी। अच्छे अच्छे रिश्ते इधर उधर करवा कर यहाँ तीली तनोलियों के रिश्ते ले आती हैं, इसलिए उनको सलाम करने को भी दिल नहीं करता है। ये एक फ़ोटो के पीछे लिखा है शमसुद्दीन शमशू, उम्र 32 साल। नजमा एक तस्वीर देखते हुए तंजिया लहजे में बोलने लगी। शक्ल से तो 45 साल का लग रहा है। शमशू साहब की दर्जी की दुकान है मेन क्लॉथ मार्केट में। एक के मोहल्ले में परचून की दुकान है। नाम वहीद खान, उम्र बताइए 35 साल। नरगिस ने दूसरी तस्वीर के पीछे लिखा हुआ डेटा पढ़ा और हंसने लगी। ये अब दोबारा घर में नज़र न आए। लड़कों की तस्वीरें देखकर मेरा पारा भी चढ़ गया था। इतने बड़े लड़कों से तो सुरैया खाला खुद भी ब्याह रचा सकती हैं। हम कोई इतने गए गुजरे हैं कि दारुल अमान में रहती हैं हम बहनें। अम्मी ने शर्मिंदा होते हुए तमाम फ़ोटो समेट लिए और चुपचाप कमरे से निकल गईं। वो तो खुश थीं कि हम में से किसी न किसी को कोई लड़का पसंद आ जाएगा, मगर उन्हें हम बहनों के इतने बुरे रवैये की उम्मीद हरगिज़ न थी। एक लम्हे को मुझे अम्मी का एहसास तो हुआ था, लेकिन अब हम आंखों देखी मक्खी तो निगल नहीं सकते थे। गुस्सा मुझे सुरैया खाला पर भी आ रहा था कि वो पता नहीं कहाँ कहाँ कचरे में से रिश्ते लेकर चली आती थी और अम्मी को कायल कर लिया था कि ये शहजादे हैं। शोमई किस्मत से वो 2 दिन बाद आईं तो सुरैया खाला इस तरह अम्मी के साथ बड़े ठसे से बैठी नज़र आईं। बातें करने के साथ साथ वो चाय के कप में फूंके मारती हुई बुलंद आवाज़ में चुस्कियाँ भी ले रही थी। लो वो आ गई। माशाल्लाह माशाल्लाह, बड़ी उम्र है। बिल्कुल अभी अभी तुम्हारा नाम ही लिया था मैंने। आजा बैठ ज़रा मेरे पास, आजा शाबाश। सुरैया खाला ने हाथ के इशारे से मुझे बुलाया। अम्मी मुस्तरबाना अंदाज में दुपट्टे का कोना उंगली पर लपेट रही थीं। उनके चेहरे से परेशानी हो दीदा थी। मेरे बिगड़े हुए तेवर देखकर वो समझ गई थी कि आज सुरैया खाला की खैर नहीं है। खाला, वो रिश्ते वालों की तस्वीरें आप ही लाई थी ना? मैंने स्टार्ट लिया। हाँ हाँ, तो और कौन लाएगा? सुरैया खाला ने अब भी मेरे तासुरात गौर से नहीं देखे थे। चाय के साथ अम्मी ने बिस्किट की प्लेट भी रखी हुई थी। इस वक्त एक बिस्किट सुरैया खाला के मुंह में बुरी तरह फंसा हुआ था कि ज़माने भर के जाहिलों के रिश्ते लाने के लिए एक हमारा ही घर नज़र आया था आपको। मेरी आवाज़ एकदम ऊंची हो गई। सुरैया खाला का मुंह खुला का खुला रह गया। फिर उन्होंने जल्दी से मुंह बंद करके बिस्किट निगला और बुलाई हुई आवाज़ में बोली, क्या हो गया इनको? क्या ख़राबी है लड़कों में? वो लड़के हैं 40-45 साल के ऊँट और ऊपर से झांट की बस शक्ल। ख़बरदार, जो आइंदा यहाँ नज़र आईं, ऐसे जाहिलों से शादी करने से बेहतर है कि इंसान जहर खा ले। मेरा लहजा बरकरार रहा था। खाला घबरा कर उठ गईं और हकलाते हुए बोली, पसंद नहीं है तो मैं और रिश्ते ले आऊँगी। भाड़ में जाएं आप और आपके रिश्ते, मैं चिल्लाई। तब सुरैया खाला को शदीद बेइज्जती का एहसास हुआ। अम्मी ने आगे बढ़कर मेरा हाथ खींचा। अच्छा बस कर अर्शी, बड़ी हैं वो, ऐसे नहीं कहते, ऐसे को ऐसे ही कहते हैं। मैंने अम्मी का हाथ झटक दिया। तोबा तोबा, ज़ुबान देख अपनी। सुरैया खाला अपने गाल पीटने लगी थी। शक्लो सूरत से भी कुछ नहीं होता, तहजीब भी होनी चाहिए। यही ज़ुबान रही तो जिस घर में भी गई वो जूते मारकर निकाल देगा 2 दिन में। दफ़ा हो जाओ यहाँ से। मैं आतिशफशा की तरह फट पड़ी और ज़ुबान लावा उगलने लगी। हरामन बुढ़िया, खाने चाटने आ जाती है, पैसे की भूखी, दफ़ा हो जा। अर्शी खुदा के लिए चुप हो जा। अम्मी रोने लगी थी, मेरे आगे हाथ जोड़ रही थी। सुरैया खाला बकते झकते चली गईं। मेरा चेहरा लहू रंग हो रहा था। दिल चाह रहा था कि इस हर्राफा बुढ़ी की गर्दन दबाकर पापड़ की तरह तोड़ डालूं। वैसे इस सारे दिन की मगजची के बाद दिमाग आउट हो रहा था। ऊपर से आते ही उसकी शक्ल देख ली। उस रोज़ के बाद मैंने कभी सुरैया खाला को अपने घर में नहीं देखा। ऐसे ही वक्त गुजरता जा रहा था। हमें माहों विसाल के गुजरने का कोई एहसास नहीं था। मेरे साथ फैक्ट्री में काम करने वाली कितनी ही लड़कियों की शादियां हो गईं। खुद कौसर भी ब्याह कर चली गई। जब मैंने उसका शौहर देखा तो शुद्ध रह गई थी। कौसर कोरी चिट्टी और खड़े खड़े नकूश की खूबसूरत लड़की थी, जबकि उसका शौहर गहरा सांवला और वाजबी सी शक्ल का था। उम्र में भी कौसर से 10 साल बड़ा था। मैं हैरत के समंदर में गोता जन थी कि कौसर क्या अंधी हो गई थी। उसने ऐसे आदमी से कैसे शादी कर ली जिससे उसका कोई जोड़ ही नहीं बन रहा था। मुझसे रहा न गया था। एक रोज़ कौसर से पूछ ही लिया। जवाब में वो हंसने लगी और बोली, जो नसीब में लिखा होता है वो पूरा होकर रहेगा।
اور میں ایک بات بتاؤں، میں اس کے ساتھ بہت خوش ہوں۔ وہ میرا بہت خیال رکھتا ہے، کھانے پینے کا، پہننے اوڑھنے کا، گھمانے پھرانے کا۔ اور کیا چاہیے ایک لڑکی کو؟ اتنی محبت کرنے والا شوہر ملا ہے۔ میں تو خود کو خوش نصیب سمجھتی ہوں۔ ہمارے تو اس سے بہتر رشتے آئے، لیکن ہم بہنوں نے منع کر دیا۔ یار، شادی ایک بار ہی ہوتی ہے، ذرا بندہ تو ڈھنگ کا ہو۔ میں تیرے شوہر کی بات نہیں کر رہی، میں بس ویسے ہی اپنی سوچ بتا رہی ہوں، میں نے وضاحت کی۔ میں تمہاری بات کا برا نہیں مانتی، کوثر نے گلے میں ہاتھ ڈالتے ہوئے ہنس کر کہا۔ اور میری بات بھی مان لو کہ جو بہتر رشتہ لگے تم بھی جلدی شادی کر لو، کب تک ایسے ہی رہو گی؟ میں نے اس کی بات کا کوئی جواب نہ دیا۔ امی کے رشتہ دار رشید صاحب ایک دن گھر آئے۔ امی کے منہ سے کئی بار ان کا ذکر سنا تھا۔ وہ سالوں پہلے لاہور جا بسے تھے۔ اس طرح امی سے رابطہ تقریباً ختم ہی ہو کر رہ گیا تھا۔ اب وہ دوبارہ کراچی شفٹ ہوئے تو امی سے ملنے چلے آئے۔ ان کے ساتھ ان کا بیٹا عدیل بھی تھا، لمبا تڑنگا، خوبصورت، شرمیلا سا۔ اسے دیکھ کر مجھے اچھا لگا۔ وہ چھٹی کا دن تھا، ہم سب بہنیں گھر میں تھیں۔ امی نے کھانا بنا لیا تھا۔ رشید ماموں کھانے پر امی سے باتیں کر رہے تھے۔ بچیوں کو دیکھ کر معلوم ہوتا ہے کہ بہت وقت گزر چکا ہے، ان کو بہت چھوٹا سا دیکھا تھا۔ رشید ماموں ہم بہنوں کو دیکھ کر بول رہے تھے، اب تو ماشاءاللہ بہت بڑی ہو گئی ہیں۔ میں تھی اس وقت؟ نرگس نے پوچھا۔ رشید ماموں ہنس پڑے۔ تم گود میں تھیں، بہت چھوٹی سی۔ وہ لوگ باتیں کر رہے تھے کہ یکا میری نظر عدیل پر پڑی۔ وہ کھانا کھاتے ہوئے چوری چوری مجھے دیکھ رہا تھا۔ جب میری نظریں اس کی نظروں سے ٹکرائیں تو وہ گڑبڑا گیا اور کھانسنے لگا۔ ارے ارے، کیا ہوا؟ امی گھبرا اٹھیں۔ پانی لو، پانی، یہ لو آرام سے۔ امی نے پانی کا گلاس بھر کر اسے دیا۔ وہ غٹاغٹ پی گیا۔ یہ شروعات ثابت ہوئی، پھر عدیل اکثر ہمارے گھر آنے لگا۔ وہ مجھ میں دلچسپی لے رہا تھا، اس کا علم سبھی کو ہو گیا تھا۔ امی بھی اندر سے اندر خوش تھیں۔ انہیں بھلا کیا اعتراض ہو سکتا تھا؟ ان کے لیے سب سے زیادہ مسرت انگیز بات یہ تھی کہ میں بھی عدیل میں بھرپور دلچسپی لے رہی تھی۔ ناصر اور نجمہ عدیل سے بڑی تھیں، اس لیے انہوں نے اس معاملے سے کنارہ کشی اختیار کر لی تھی۔ عدیل ایک نارمل سی نوکری کرتا تھا، لیکن ساتھ ساتھ اس نے تعلیم جاری رکھی ہوئی تھی۔ اب تک بات بات میں ایک دوسرے کو پسند کرنے تک محدود تھی۔ باقاعدہ ہم نے ایک دوسرے سے اظہار نہیں کیا تھا۔ رشید ماموں بہت دور نہیں رہتے تھے۔ عدیل کے پاس بائک تھی، وہ بائک پر اکثر رات میں آ جاتا تھا۔ جب عدیل آتا تھا تو ناصر اور نجمہ دوسرے کمرے میں چلی جاتیں یا ٹی وی پر شادی بیاہ والے ڈراموں میں مگن ہو جاتی تھیں۔ امی گھر کے کاموں میں مصروف ہوتی تھیں، وہ جان بوجھ کر تخلیہ فراہم کر دیتی تھیں۔ رہے بھائی جان تو وہ کسی کام سے ہی گھر آتے تھے۔ بھابھی خود آتی، نہ بچوں کو آنے دیتی تھیں۔ ایک شام جب گھر میں پہنچی تو عدیل وہاں پہلے سے موجود تھا۔ کمرے میں صرف نرگس اور عدیل ہی تھے۔ مجھے دیکھتے ہی نرگس بولی، یہ دیکھو میرا گفٹ۔ اس نے ایک پیکٹ دکھاتے ہوئے کہا اور ہنسنے لگی۔ تمہارا گفٹ؟ میں نے بیگ رکھتے ہوئے کہا، کس نے دیا ہے؟ عدیل نے۔ نرگس نے شریر نظروں سے عدیل کو دیکھا۔ جی نہیں، عدیل نے دھیمی آواز میں کہا۔ اس کی عادت تھی، وہ ہلکی آواز میں ہی بات کرتا تھا۔ یہ میں تمہارے لیے نہیں بلکہ عرشی کے لیے لایا ہوں، ادھر لاؤ۔ میں نے ہاتھ بڑھایا۔ نرگس نے پیکٹ پیچھے کر لیا۔ جی نہیں، یہ میرا ہے۔ مذاق نہیں کرو نرگس، عدیل نے اسے سمجھایا۔ میں تمہیں بعد میں لا کر دوں گا یار، یہ دو۔ میں نے آگے بڑھ کر نرگس کے ہاتھ سے گفٹ تقریباً چھین لیا۔ اس میں ایک خوبصورت ریڈی میڈ سوٹ تھا، ساتھ ہی ایک ریسٹ واچ بھی تھی۔ ارے واہ، یہ تو دونوں چیزیں بڑی خوبصورت اور مہنگی ہیں۔ میں خوش ہو گئی اور سوٹ جسم پر لگا کر خود کو آئینے میں دیکھنے لگی۔ عدیل مسکراتے ہوئے مجھے دیکھ رہا تھا۔ یک میری نظریں نرگس پر پڑیں۔ اس کے چہرے کے تاثرات ہی بدلے ہوئے تھے، پیشانی پر بل بھی پڑے ہوئے تھے۔ میں نے پلٹ کر دیکھا تو وہ ٹپ ٹپ کرتے ہوئے باہر نکل گئی۔ یہ کوئی ایسا واقعہ نہیں تھا کہ میں اس پر کوئی خاص توجہ دیتی۔ میں تو اس گفٹ کے ملنے پر خوشی سے سرشار تھی۔ زندگی میں پہلی بار کسی لڑکے نے محبت سے مجھے تحفہ دیا تھا، میرا خوش ہونا تو لازمی بنتا تھا۔ اچھا ہے نا گھڑی اور سوٹ؟ عدیل نے جھجکتے ہوئے اپنی مخصوص آواز میں پوچھا۔ ٹھیک ہے، میں نے شرارتاً کہا۔ عدیل کی شکل اتر گئی۔ یعنی زیادہ اچھا نہیں لگے؟ میں کھلکھلا اٹھی۔ ارے بھائی، میں تو ایسے ہی مذاق میں بول رہی تھی، آپ بھی سنجیدہ ہو گئے۔ بہت اچھے ہیں، بہت ہی اچھے۔ اتنا کہہ کر میں خاموش ہو گئی۔ عدیل خوش تو ہو گیا تھا، لیکن اس کی زبان تالو سے جا چپکی تھی۔
درمیان میں خاموشی کی چادر تن گئی تھی۔ اس وقت مجھے شدت سے انتظار تھا کہ آج عادل مجھ سے کچھ کہے، کچھ پوچھے اور کچھ بولے، مگر وہ سر جھکائے بیٹھا رہا۔ لڑکی اپنے منہ سے نہیں بولتی، پہل کرنے میں فطری حیا مانع ہوتی ہے، لیکن عادل بھی اپنی جگہ خاموش رہا۔ شاید اس کی ہمت نہیں ہو پا رہی تھی۔ ابھی ہم دونوں ہی ایک دوسرے کی طرف سے پہل کے انتظار میں تھے کہ امی آ گئیں۔ چلو بیٹا آ جاؤ، کھانا کھا لو۔ امی کی نظر سوٹ اور گھڑی پر نہیں پڑی، وہ اتنا بول کر دوبارہ چلی گئیں اور بات جہاں کی تیار رہ گئی۔ معاملات اسی نہج پر چلتے رہے۔ عادل نے مجھ سے کبھی اظہار محبت نہ کیا تھا، مگر اس کی ایک ایک ادا، ایک ایک جنبش سے محبت جھلکتی تھی۔ میں نے کوثر کو بھی بتا دیا تھا، وہ بہت خوش ہوئی تھی۔ شکر ہے کوئی تو تمہیں پسند آیا، بس اب دیر نہ کرنا، شادی کر لو جلدی سے، اتنا پیسہ جمع کر رکھا ہے تم نے، خوب دھوم دھام سے شادی کرنا۔ موصوف منہ سے اقرار تو کر لیں، میں نے مسکرا کر کہا، یا پھر رشتہ بھی بھجوا دیں؟ بھجوا دے گا، تھوڑا صبر کر لو۔ میں مسکرا دی۔ ایک روز چھٹی والے دن دوپہر میں بھائی جان گھر آ گئے۔ ہم اپنے کمروں میں تھے، امی کپڑے دھو رہی تھیں، نرگس ان کے ساتھ مدد کروا رہی تھی۔ بھائی جان آتے ہی امی کے پاس پہنچے اور سخت برہمی سے بولے، یہ آخر ہو کیا رہا ہے اس گھر میں؟ کیا ڈرامے بازی لگائی ہوئی ہے تم لوگوں نے؟ کیا ہو گیا بیٹا؟ خیریت تو ہے نا؟ امی حیران و پریشان رہ گئیں۔ نرگس بھی بھائی جان کو دیکھنے لگی۔ میں اپنے کمرے سے نکل آئی تھی، ادھر ناصرہ اور نجمہ باہر آ گئیں۔ ماحول میں ایک دم تناؤ ہو گیا تھا۔ واہ امی، آپ کو پتہ نہیں ہے، واہ! بھائی جان کا بلڈ پریشر مزید تیز ہو گیا۔ آپ کی ناک کے نیچے سب کچھ ہو رہا ہے اور آپ کو دنیا کا پتہ ہی نہیں ہے۔ کمال کر دیا بھائی، کچھ پتہ تو چلے مجھے، کس بات پر چلا رہے ہو تم؟ امی کی سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا تھا، یہ عادل نے کیوں اپنا آنا جانا لگا رکھا ہے یہاں؟ آخر بھائی جان کے منہ سے نکل ہی گیا، کیا لینے آتا ہے ادھر؟ بیٹا وہ میرے بھائی کا بیٹا ہے، منہ بولا ہی صحیح، مگر ہے تو بھائی کا، اس کے یہاں آنے جانے میں کیا حرج ہے؟ آخر اس کی پھپھی کا گھر ہے۔ امی نے تولیے سے ہاتھ خشک کیے، اور سارے زمانے میں لوگ باتیں جو بنا رہے ہیں اس کا معلوم ہے آپ کو؟ بھائی جان کے منہ سے آگ نکل رہی تھی۔ تب انہوں نے ایک قہر آلود نظر مجھ پر ڈالی۔ بے غیرتی کی بھی حد ہوتی ہے، یہاں گھر میں غیر مرد کو بلوا کر عشق لڑایا جا رہا ہے، میں یہ سب برداشت نہیں کر سکتا۔ میں نے کوئی بے غیرتی نہیں کی ہے، میرا دل بھی سلگ اٹھا۔ اور یہ اچانک آپ کو ہمارا خیال کیسے آ گیا؟ کبھی آپ نے پلٹ کر دیکھا ہے کہ چار چار جوان بہنیں گھر میں بیٹھی ہیں؟ سوچا ہے کبھی ایک روپیہ بھی ہاتھ پر رکھا ہے؟ گھر میں کبھی دکھ درد بیماری بھی ہوتی ہے، تب تو آپ آ کر جھانکتے تک نہیں، آج بڑے بن کر چلے آئے۔ میں بولتی چلی گئی، الو کی پٹھی، بے شرم بغیرت، بتاتا ہوں تجھے، جان سے مار دوں گا۔ بھائی جان نے لپک کر میرا بازو پکڑا اور کئی ہاتھ جڑ دیے۔ امی چیختی ہوئی مجھے بچانے لگی، ناصرہ اور نجمہ بھی دوڑی آئیں۔ ایک ہنگامہ کھڑا ہو گیا تھا، بھائی جان کے منہ سے گالیوں کی بارش ہو رہی تھی، ساتھ ہی ان کے ہاتھ بھی چل رہے تھے۔ امی نے ان کے آگے ہاتھ جوڑے، وہ بری طرح رو رہی تھیں۔ تب بھائی جان کو ہوش آیا اور وہ ہانپتے ہوئے گالیاں بکتے ہوئے چلے گئے۔ لازماً محلے والوں نے بھی یہ چیخ پکار سنی ہوگی اور وہ اپنے گھروں سے نکل کر گلی میں جمع ہو گئے ہوں گے، لیکن کسی میں ہمت نہ ہوئی کہ وہ ہمارے گھر آ کر معاملہ پوچھ سکیں۔ ہم سب بہنوں کی عادت سے اچھی طرح واقف جو تھے، انہیں اپنی عزت پیاری تھی، لہٰذا گلی میں ہی کھڑے ہو کر ایک دوسرے سے خسر پھسر کرتے رہے۔ اس واقعے کے بعد میرے دل میں جہاں بھائی جان کے لیے نفرت بیٹھ گئی تھی، وہیں ان کا مزید خوف بھی پیدا ہو گیا تھا۔ جیسے بھی تھے، آخر بڑے بھائی تھے، امی بھی ان کے سامنے مجبور تھیں، وہ کچھ بھی کر سکتے تھے۔ محلے والوں نے عادل کو آتے جاتے دیکھا ہوگا تو یقیناً کسی نہ کسی نے بھائی جان کے کان بھر دیا ہوں گے۔ میرے دماغ میں لے دے کر ثریا خالہ کا نام ہی آیا تھا، ایسا ہی ہوا ہوگا، انہوں نے بے عزتی کا بدلہ خوب نکالا تھا۔ ویسے ان کا کام کیا تھا؟ دنیا جہان میں پھرنا اور ادھر ادھر کی سن گن لینا۔ یہ ان دنوں کی بات ہے جب موبائل نہیں آئے تھے، لہٰذا رابطے کا کوئی ذریعہ نہ تھا، کسی سے ملنا ہوتا تو اس کے گھر یا دفتر جا کر ملنا پڑتا تھا۔ اتفاق سے 3-4 دن عادل بھی نہیں آیا۔ مجھے فکر لاحق ہو گئی کہ نہ جانے کیا ہوا ہے، کہیں ایسا تو نہیں کہ بھائی جان عادل کے گھر پہنچ گئے ہوں اور انہوں نے عادل کو بھی ڈرا دھمکا دیا ہو۔ وہ ویسے ہی شریف اور شرمیلا تھا، کیا معلوم بے عزتی کے ڈر سے نہ آ رہا ہو۔ چھٹی والا دن آیا تو شام کے وقت عادل آ گیا۔ ہم شام کی چائے پی رہے تھے، اسے دیکھ کر امی کے چہرے پر رونق آئی۔
لیکن پھر فوراً ہی رفو ہو گئی۔ اس کی جگہ تشویش اور فکر مندی نے لے لی۔ کیسی ہیں آپ پھوپھی جان؟ سب خیریت تو ہے نا؟ عدیل امی کے پاس بیٹھ گیا۔ میں کچن میں تھی۔ نجمہ کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی اور ناصرہ ٹی وی دیکھتے ہوئے چائے پی رہی تھی۔ نرگس اندر کمرے میں کوئی کتاب پڑھ رہی تھی۔ ہاں بیٹا ہاں، میں ٹھیک ہوں، تم بیٹھو، میں دروازہ بند کر کے آتی ہوں۔ امی تخت پر سے اٹھ گئیں اور آواز لگائی، عرشی، عدیل بیٹا کے لیے بھی چائے نکال لانا۔ امی دروازہ بند کرنے آ گئیں۔ کہاں غائب تھے بیٹا اتنے دنوں سے؟ بس پھوپھی جان، وہ پڑھائی چل رہی تھی، پھر نوکری بھی دیکھنا پڑتی ہے، ایسا پھنسا کہ آنے کو ہی نہ ملا۔ آج تھوڑی فرصت ملی تو سوچا کہ چکر لگا لوں۔ عدیل نے جواب دیتے ہوئے متلاشی نظروں سے ادھر ادھر دیکھا۔ میں نے چائے لا کر عدیل کو دی۔ امی کی گھبراہٹ قائم تھی۔ ان کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ وہ کس طرح عدیل کو گھر آنے سے منع کریں۔ ویسے عدیل کے تاثرات اور لب و لہجوں سے اندازہ ہو گیا تھا کہ وہ 4 دن پہلے کے واقعے سے لا علم ہے۔ یہ کم از کم میرے لیے باعث اطمینان تھا۔ امی سے بولا نہیں گیا۔ پھر وہ کھانا پکانے کا بہانہ کر کے چلی گئیں۔ پھر میں عدیل کے ساتھ کمرے میں آ گئی۔ وہاں نرگس بھی تھی۔ کچھ ٹینشن سی لگ رہی ہے مجھے، بالآخر عدیل نے محسوس کر لیا۔ ہاں ہے تو۔ تب میں نے اسے تمام بات بتا دی۔ اوہ یہ تو بہت برا ہوا ہے، عدیل بڑبڑایا۔ تم نہیں جانتی بھائی جان کی عادت، غصے میں کسی کو خاطر میں نہیں لاتے۔ اگر کچھ کر سکتے ہو تو کر لو، میں نے ذو معنی انداز میں کہا۔ عدیل نے چونک کر مجھے دیکھا۔ اس کی آنکھوں سے اندازہ ہو گیا تھا کہ وہ میری بات کی تہہ تک جا پہنچا ہے۔ پھر اس نے گردن گھمائے بغیر کتاب پڑھتی ہوئی نرگس کو ان اکھیوں سے دیکھا جو کتاب کے مطالعے میں غرق تھی، لیکن یقیناً ایک ایک الفاظ سن رہی تھی۔ اس کے بعد عدیل زیادہ دیر وہاں نہیں بیٹھا اور چلا گیا۔ مزید کئی دن ایسے ہی گزر گئے، عدیل نہیں آیا۔ اس بار مجھے زیادہ تشویش ہو رہی تھی۔ بھائی جان کے بجائے عدیل کی جانب سے فکر لاحق تھی کہ کہیں وہ خوف زدہ تو نہیں ہو گیا۔ جب مزید کئی روز گزر گئے تو میں نے ایک روز فیکٹری سے چھٹی کی اور امی کے ساتھ رکشے میں رشید ماموں کے گھر جا پہنچی، لیکن دروازے پر تالا دیکھ کر مجھے جھٹکا لگا۔ میں نے برابر والے مکان کا دروازہ کھٹکھٹایا، تب ایک خاتون دروازے پر آئیں۔ جی کس سے ملنا ہے؟ اس نے سوالیہ نظروں سے دیکھا۔ ہمیں یہ برابر والوں سے ملنا تھا، میرے ماموں کا گھر ہے، مگر یہاں تالا لگا ہوا ہے، آپ کو پتہ ہے کہاں گئے ہیں یہ تو ابھی 3-4 دن پہلے گھر چھوڑ گئے ہیں، کرائے پر رہتے تھے، اب کہاں گئے ہیں یہ نہیں پتہ۔ عورت نے لا علمی کا مظاہرہ کیا تو میرا دل دھک سے رہ گیا۔ یہاں کسی اور کو پتہ ہے؟ امی نے پوچھا۔ اس کا تو مجھے نہیں معلوم، عورت نے انکار میں سر ہلایا۔ میں نے پلٹ کر امی کو دیکھا۔ اللہ جانے کہاں چلے گئے اچانک۔ یہ سن کر عورت ایک دم بولی، اچانک نہیں، وہ کچھ دن پہلے ایک آدمی آیا تھا، پتہ نہیں کس بات پر جھگڑا کر کے گیا تھا، بہت چیخو پکار مچائی تھی اس نے، ہماری تو سمجھ میں نہیں آیا کہ بات کیا ہو گئی ہے، بڑا ہنگامہ کیا تھا اس نے۔ اوہ، میں پریشان کن نظروں سے امی کی جانب دیکھا، پھر کہا، اچھا آپ کا شکریہ۔ ہم دوبارہ گھر چلے آئے۔ اس کا صاف مطلب تھا کہ اس روز عدیل کے ہمارے گھر آنے کی خبر بھی بھائی جان کو ہو گئی تھی، اس لیے وہ لڑنے کے لیے یہاں بھی آ گئے تھے۔ رشید ماموں اور عدیل بالکل دھیمے مزاج کے، لڑائی جھگڑوں سے دور رہنے والے انسان تھے، اس لیے انہوں نے یہاں سے چلے جانے میں ہی بہتری جانی۔ میں نے بامشکل خود کو سنبھالے رکھا، مگر رات کی تنہائی میں منہ دبا کر خوب روئی۔ برسوں بعد آنکھوں سے آنسو نکلے تھے، دکھ کا زہر پورے بدن میں سرایت کر گیا تھا۔ میرے سسکنے کی آوازیں سن کر نرگس بستر سے اٹھ کر مجھے دیکھنے لگی۔ کیا ہوا، کیوں رو رہی ہو؟ نہیں تو رو تو نہیں رہی۔ میں نے چپکے سے آنسو صاف کر لیے، بس سر درد کی وجہ سے نیند نہیں آ رہی تھی۔ دراز میں سر درد کی گولی رکھی ہے۔ نرگس دوبارہ لیٹ گئی۔ وہ کھا کر سو جاؤ۔ نہ جانے رات کے کون سے پہر اپنی قسمت کی طرح میں بھی سو گئی۔ کوثر کو بتایا تو وہ افسوس کرنے لگی تھی۔ پھر میری زندگی میں خوشیوں کے باقی ماندہ پھول بھی مرجھاتے چلے گئے۔ دن تاریخ تو دور کی بات، مجھے سالوں کا علم نہیں ہوتا تھا کہ یہ کون سا سن چل رہا ہے۔ چند سال بعد امی کا انتقال ہو گیا۔ انہیں کوئی بیماری نہیں تھی، بس ہماری شکلیں دیکھ دیکھ کر ان کا وجود اندر سے کھوکھلا ہو گیا تھا۔ ناصر اور نجمہ تو بہت پہلے ہی اپنی زندگیوں سے مایوس ہو گئی تھیں کہ ان کے نصیب میں تنہائیاں ہی لکھی ہیں۔ امی کے بعد میں بھی مایوسی اور اکیلے پن کے کنویں میں قید ہو کر رہ گئی۔ ہم اپنی نوکریوں پر جاتے تھے، آنے کے بعد بھی ایک دوسرے سے بات تک نہیں کرتے،
घर में सिर्फ टीवी ही बोलता था। नरगिस भी घर से चली गई थी। उसने किसी ऑफिस में मुलाजमत कर ली और फिर अपने एक ऑफिस कोलीग से शादी कर ली। घर वालों को सिर्फ इतला की थी, इजाज़त लेने की जहमत नहीं की। भाईजान में भी अब दमखम नहीं रहा था। उनके बच्चे भी जवान हो गए थे। एक रोज़ अचानक कौसर मुझसे मिलने घर आ गई। उसके साथ एक 17-18 साल का लड़का भी था। उसने मुलाजमत बरसों पहले छोड़ दी थी। हमारी मुलाकात बरसों बाद हुई थी। ये कौन है कौसर? मैंने लड़की की तरफ इशारा किया। मेरा बेटा है काशान। कौसर ने मोहब्बत पाश नज़रों से अपने बेटे को देखा। उसने मुझे सलाम किया। मेरा दिल धक से रह गया। कौसर 1 घंटा बैठी थी, अफसोस ही करती रही। उसके जाने के बाद मैंने ख़ुद को आईने में बहुत अरसे बाद गौर से देखा। आज मुझ पर यह हकीकत आश्कार हुई कि जवानी तो कब की रुखसत हो गई थी। आईने में एक अधेड़ उम्र सूखी सी औरत दिखाई दे रही थी जो बुढ़ापे की सरहद पर खड़ी थी। मैं डर के मारे आईने के सामने से हट गई और बेड पर लेटकर रोने लगी। चंद रोज़ बाद शाम को मेरे ऑफिस की बस ने मुझे अपनी गली से काफ़ी दूर सड़क पर उतार दिया क्योंकि आगे खड्डे खुदे हुए थे। मैं धीरे धीरे घर की जानिब चलने लगी। मेरे नज़दीक से गाड़ियाँ गुजर रही थीं। अचानक मुझे किसी ने आवाज़ दी, अर्शी, अर्शी। मैं रुककर आवाज़ की जानिब देखने लगी। एक कार सड़क के किनारे रुकी हुई थी। फिर उसमें से एक जवान आदमी उतरकर तेज़ी से मेरी जानिब बढ़ा। मैं उसे पहचान न सकी, लेकिन वो करीब आया तो मुझे उसकी शक्ल मानूस सी लगी। अर्शी, पहचाना मुझे? वो मेरे सामने आ खड़ा हुआ। तब मैंने पहचान लिया, वो अदील था। वो तो अब तक जवान ही था, पहले से ज़्यादा तरोताज़ा। सेहत भी अच्छी हो रही थी। चेहरे से माली आसूदगी झलक रही थी। उसने कीमती सूट पहना हुआ था। गर्दिश अय्याम ने उसका कुछ नहीं बिगाड़ा था, जबकि उसके सामने मैं बूढ़ी लग रही थी। तुम अदील? मेरे मुंह से कपकपाती हुई आवाज़ निकली। हाँ मैं। आओ मेरे साथ आओ। अदील ने मुझे साथ चलने का इशारा करते हुए कहा। मैं मना ना कर सकी। थोड़ी देर में हम दोनों एक होटल में बैठे थे। अदील बोल रहा था और मैं खामोशी से सुन रही थी। आंसू थे कि थमने का नाम ही नहीं ले रहे थे। मैं डर गया था अर्शी, लेकिन किसी और से नहीं, तुम्हारी बहन नरगिस से। जबकि वो जानती थी कि मैं तुम में दिलचस्पी लेता हूँ, मगर वो मेरे पीछे ही पड़ गई थी। और जब जब उसने देखा कि मैं उसकी तरफ तवज्जो नहीं कर रहा हूँ, तो उसने तुम्हारे भाई को पता नहीं मेरे बारे में क्या क्या बताया कि फिर सब कुछ ख़त्म हो गया। तुम्हारे भाईजान को मेरे घर का रास्ता भी उसी ने दिखाया था। अब्बू बहुत शरीफ इंसान थे। उन्होंने इज्जत बचाने के लिए वो घर ही छोड़ दिया। मैं अपने घर वालों को कैसे छोड़ता? एक तो नरगिस थी, फिर तुम्हारे भाई जाने राह में रुकावट थे। नरगिस खेल न सकी तो उसने किसी को खेलने ना दिया। फिर मैं अमेरिका चला गया, शादी कर ली। अब 2 बच्चे हैं, वो भी बड़े हो रहे हैं। मेरा सर बादस्तूर झुका हुआ था। कसूर मेरा भी है अर्शी। मैं बुज़दिल था मगर मजबूर भी था। मेरे आंसू टेबल पर टिप टिप गिर रहे थे। आज भी हम तीनों बहनें बदरूहों की तरह घर में पड़ी रहती हैं। अब तो सिर्फ मौत का इंतज़ार है। अपनी सच बयानी लिखकर दिल का बोझ थोड़ा हल्का कर लिया कि शायद कोई इससे सबक हासिल कर ले।